والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك ومن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، کہ سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں. کریم ہے، رحیم ہے، بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کی آج اس خوبصورت محفل میں ہم اکٹھے ہیں. اور سب سے بڑی سعادت کرم بالا کرم نور نلا نور کہ اپنے شیخ کامل کی قیادت میں اکٹھے ہیں، اپنے شیخ کامل کی زیارت کر رہے ہیں، اپنے شیخ کامل کے قدموں سے وابستہ ہو کے اکٹھے ہیں. اللہ کریم ہمارے شیخ کامل کا سایہ تا حیات ہمارے سروں پر قائم رکھے، اور ہمیں ہمارے شیخ کی برکات کو سمیٹنے اور حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ذکر مصطفیٰ کے ساتھ، ذکر مصطفیٰ کے ساتھ ان کا ذکر کر رہے ہیں، ذکر مصطفیٰ کے ساتھ ان کا ذکر کر رہے ہیں کہ جن کا ذکر رسول اللہ کے ساتھ کسی اور نے نہیں بلکہ اللہ کریم نے جوڑا ہے، کسی اور نے نہیں بلکہ اللہ کریم نے جوڑا ہے، اللہ کریم نے جوڑا ہے. حضرت صدیق اکبر کا بھی ذکر کریں گے، لیکن پہلے ذکر مصطفیٰ پہ چند باتیں کر لوں. بہت تھوڑے وقت میں گفتگو کروں گا دونوں پہلو پر، بہت تھوڑے وقت میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا. پہلے ذکر مصطفیٰ پر کچھ بات کرنا چاہوں گا کہ ان کی محفل میں اکٹھے ہیں اور ان کا ذکر کر رہے ہیں، ان کا ذکر کر رہے ہیں جن کا ذکر کرنے کا حکم اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، جن کا ذکر کا حکم ارشاد فرماتے ہوئے، جن کا ذکر کرنے کا حکم فرماتے ہوئے، جن کو ہر وقت پکارنے کا حکم فرماتے ہوئے، جن کو ہر وقت دل میں بسا کر جن کو یاد رکھنے اور یاد کرنے کا حکم فرماتے ہوئے، آپ کا رب کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ میں اللہ اور میرے ملائکہ ہر وقت، مفسرین فرماتے ہیں کہ یہاں رب کریم نے وقت کی قید نہیں فرمائی، یعنی ہر وقت اپنے حبیب پر درود و سلام بھیج رہے ہیں، ہر وقت اپنے حبیب پر درود و سلام بھیج رہے ہیں، ہر وقت اپنے حبیب پر درود بھیج رہے ہیں، یعنی ہر وقت اپنے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں، ہر وقت اپنے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں، ہر وقت اپنے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں. اب ذکر مصطفیٰ کرنے کا حکم فرمانے سے پہلے، رسول اللہ پر درود پڑھنے کا حکم ارشاد فرمانے سے پہلے، رسول اللہ کو ہر وقت گویا کے دل میں بسا کے سرکار کا ذکر کر لے، یعنی سرکار پر درود بھیجنے کا حکم ارشاد فرمانے سے پہلے رب کریم فرماتا ہے یاد رکھنا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ میں اور میرے ملائکہ ہر وقت اپنے حبیب پر درود بھیج رہے ہیں. یہ بتانے کا مقصد کیا تھا؟ سیدھا حکم ارشاد فرما دیا جاتا
جاتا پھر بھی حکم ہو جاتا. یہ ارشاد فرمانے کا کیا مقصد تھا؟ گویا کہ کل کو یہ نہ سمجھے کہ یہ تیرے یا میرے ذکر کرنے کے محتاج ہے, کل کو یہ نہ سمجھے کہ ان کی شالیں کسی کی محتاج ہے, کل کو یہ نہ سمجھے کہ یہ کسی کے کھڑے ہو کے یا بیٹھ کے درود پڑھنے کے محتاج ہے, کل کو یہ نہ سمجھے کہ یہ میری تقریریں کر لے یا ناتے پڑھنے کے محتاج ہے. خبردار, یہ کسی کے محتاج نہیں ہے, ان کا ذکر کسی کا محتاج نہیں ہے, کیونکہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, میں اللہ اور میرے ملائکہ اپنے حبیب پر درود بھیج رہے ہیں, اپنے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں, اپنے حبیب کو یاد رکھے ہوئے ہیں. بس اب جو عروج پانا چاہتا ہے, جو عروج پانا چاہتا ہے, جو ایمان پانا چاہتا ہے, جو اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے, ان کو حکم آ رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. باقی جس چیز کا حکم فرمایا قید نہیں لگائی, پر یہاں قید لگائی کہ میں بھیج رہا ہوں, میرے ملائکہ بھیج رہے ہیں. اب اے ایمان والو تم میرے حبیب پر درود بھیجو, ایمان والو تم میرے حبیب پر درود بھیجو. آج اگر کوئی کہے کہ میں کھڑے ہو کے درود و سلام نہیں پڑھتا یا میں ذکر مصطفیٰ نہیں کرتا, تو حضرت یہ آپ کے لیے حکم بھی نہیں ہے. اللہ کریم نے حکم ہی فرمایا تو ایمان والوں کو فرمایا. میں اسلام آباد میں ایک جگہ پہ تھا, خطاب ختم ہوا, میں نے کہا کھڑے ہو کے سلام پڑھو, ایک حضرت اٹھ گئے کہتے ہیں میں کھڑا نہیں ہوں گا. میں نے کہا مولانا آپ کا قصور نہیں ہے, کیونکہ درود پڑھنے کا حکم فرمانے سے پہلے رب کریم نے آپ کو مخاطب ہی لی کیا کہ یا تو ہمیں کیا, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ آپ ایمان والے نہیں ہیں, لہٰذا آپ جانتے ہیں یہ حکم آپ کے لیے نہیں ہے, بیٹھے رہیے. تو رب کریم نے فرمایا خبردار, یہ وہ کام ہے, یاد رکھنا, نماز اس کے لیے پڑھی جاتی ہے, روزہ اس کے لیے رکھا جاتا ہے, زکوٰۃ اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے رکھی جاتی ہے, حج اس کی رضا کے لیے رکھا جاتا ہے, اس کے قریب ہونے کے لیے رکھا جاتا ہے. وہ خدا نخواستہ معاذ اللہ ان میں سے کوئی عمل نہیں کرتا, لیکن یہ واحد وہ کام ہے جو حکم ارشاد فرمانے سے پہلے کہہ رہا ہے کہ یاد رکھنا ان پر درود میں بھیجتا ہوں, ان کا ذکر میں کرتا ہوں. اب جو جو ایمان والا ہونا چاہتا ہے وہ میرے حبیب کا ذکر کیا. ایک پہلو تو یہ ہو گیا, ایک پہلو تو یہ ہو گیا کہ جو جو ایمان والا ہے وہ میرے حبیب پر درود بھیجے, ایک پہلو یہ ہو گیا کہ جو جو ایمان والا ہونا چاہتا ہے وہ میرے حبیب کا ذکر کیا کرے, میرے حبیب پر درود بھیجا کرے. ایک پہلو اس کا یہ بھی ہے کہ قرب قیامت, فتنوں کا دور, فتنے ہی فتنے ہوں گے, ہر کوئی کہہ رہا ہوگا ہم حق پہ ہیں, پاکستان جاؤ گے ہر طرف سے آوازیں آ رہی ہوں گی ہم حق پہ ہیں, ہم حق پہ ہیں, ہم حق پہ ہیں. ہر نئے خیال والا, ہر نظریہ والا دعویٰ کر رہا ہوگا کہ اثر اللہ والے ہم ہیں, ہمارے سے بہتر درس توحید کوئی دیتا نہیں, توحید سے ہٹ کے ہم کوئی بات کرتے نہیں, بھائی اصل اللہ والے تو ہم ہیں. کوئی کہہ رہا ہے ہم اللہ والے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے ہم اللہ والے ہیں, ہم اللہ والے ہیں. اب پہچان کرنی ہے کہ اللہ والے کون ہیں, یا اللہ تیرے کون ہیں. نمازیں تو سب پڑھ رہے ہیں, کیسے جانے کہ کون تیرے ہیں, اذانیں تو سب دے رہے ہیں, کیسے جانے کہ کون تیرے ہیں, یہ تو سب کے اسلامی ہیں, کیسے جانے کہ کون تیرے ہیں, کیسے جانے کہ کون تیرے ہیں. یا اللہ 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 کی صدائیں تو سب لگا رہے ہیں, کیسے جانے کہ کون تیرے ہیں, توحید کو تو سب مانتے ہیں, کیسے جانے کہ کون تیرے ہیں. اللہ کریم نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, میں اور میرے ملائکہ اپنے حبیب پر درود بھیج رہے ہیں. تو جب اللہ درود بھیج رہا ہے, جب اللہ ذکر مصطفیٰ کر رہا ہے, تو اللہ والوں کی زبان پر یہ ہوگا, مصطفیٰ جعلِ رحمت پہ لا آکو. یا اللہ مسجد یہاں بھی ہے, مسجد وہاں بھی ہے, تو کدھر ملے گا. اللہ وملائکتہ یصلوا
صلی علی النبی، جب اللہ درود بھیج رہا ہے تو اللہ والے کی زبان پہ ہوگا مصطفیٰ جعل رحمت پہلا کو سلام، مصطفیٰ جعل گنج پڑ جائے مصطفیٰ جعل رحمت پہلا کو سلام، جو نہیں پڑھ رہا اس سے گلہ نہیں ہے کیونکہ اس کو حکم ہی نہیں ہے، مصطفیٰ جعل رحمت پہلا کو سلام، مصطفیٰ اللہ والوں کی، اللہ والوں کی زبان پر ہر وقت ذکر مصطفیٰ ہوگا، ان کی زبان ہر وقت ذکر مصطفیٰ سے تر ہوگی، ان کی زبان پر ہر وقت ذکر مصطفیٰ ہوگا، ہر وقت ذکر مصطفیٰ ہوگا۔ جبریل امین سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اگر ابھی آپ مجھ سے سوال فرمائیں، اگر آپ ابھی مجھ سے سوال فرمائیں کہ اس زمین پر کتنے بارش کے قطرے برس چکے یا کتنے برسنے ہیں، یا رسول اللہ لمحوں میں عرض کروں گا، یا رسول اللہ کتنے درخت ہیں ان پر کتنے پتے ہیں، لمحے میں عرض کروں گا۔ عرض کرتے جا رہے ہیں، یہ پوچھیں تو عرض کروں گا، یہ پوچھیں تو عرض کروں گا، لیکن ایک چیز ہے جس کا احاطہ جبریل کرنے سے قاصر ہے، یا رسول اللہ وہ کیا ہے کہ جب آپ کا کوئی غلام، آپ کا کوئی امتی آپ کی محبت میں ڈوب کر آپ کا ذکر کرتے ہوئے گویا کہ آپ پہ درود و سلام بھیجتا ہے، رب کریم اس پر کتنا راضی ہوتا ہے؟ جبریل اس کا احاطہ کرنے سے قاصر ہے۔ درود و سلام، ذکر مصطفیٰ کرنا، ذکر مصطفیٰ کرنا یہ فقط ایمان والوں کا حصہ ہے، یہ فقط ایمان والوں کا حصہ ہے، یہ فقط ایمان والوں کا حصہ ہے۔ یاد رکھنا، مؤمن میں اور منافق میں فرق کرنے کا بہترین طریقہ ہے کہ مؤمن کی زبان ہمیشہ ذکر مصطفیٰ سے تر ہوتی ہے، ذکر مصطفیٰ سے تر ہوتی ہے۔ البدایہ والنہایہ گواہ ہے کہ جب کذاب کے خلاف جنگ تھی، کذاب کے خلاف جنگ تھی، وہاں کافر تھے یہاں مسلمان تھے، لیکن کافر جو تھے کیونکہ وہ کذاب کے ماننے والے تھے، کذاب پیروکار تھے، انہوں نے بھی جو ہے بالکل مسلمانوں والا حلیہ بنایا ہوا تھا، اللہ اللہ بھی کر رہے تھے، نمازیں بھی پڑھ رہے تھے۔ حضرت خالد بن ولید کے پاس صحابہ آئے کہ حضرت کوئی ایسا کوڈ ورڈ عطا فرمائے جو مومن میں اور منافق میں پہچان کر دے، جو اپنے اور بیگانے میں پہچان کر دے، جو مرتد میں اور مسلمان میں پہچان کر دے۔ حضرت خالد بن ولید نے فرمایا، یاد رکھنا، مرتد ہر چیز کر سکتا ہے، لیکن ایک چیز ہے جو مرتد کی زبان پہ آ نہیں سکتی، وہ کیا ہے؟ اپنی طرف سے بول نہیں رہا۔ البدایہ والنہایہ گواہ ہے، حضرت خالد بن ولید نے کہا، مرتد ایک چیز نہیں کر سکتا، وہ کیا ہے؟ لگالا لارا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یہ واحد لارا ہے جو مرتد لگا نہیں سکتا، جو مرتد لگا نہیں سکتا، جو مرتد لگا نہیں سکتا۔ ارے یا رسول اللہ کہلے والے کو مشرک کہلے والا، صحابہ نے ثابت کیا کہ یا رسول اللہ کا نعرہ وہ نعرہ ہے جو کوئی مشرک کہتا نہیں ہے، اور اگر کوئی مشرک یا رسول اللہ کہہ دے تو مشرک رہتا نہیں۔ یا رسول اللہ کا نعرہ، یا رسول اللہ کا نعرہ ہی تو وہ نعرہ ہے جو کوئی مشرک کہتا نہیں ہے، یا رسول اللہ کوئی مشرک کہتا ہی نہیں ہے، اور اگر یا رسول اللہ کوئی مشرک کہہ دے تو وہ مشرک رہتا ہی نہیں ہے، وہ مشرک رہتا ہی نہیں ہے، وہ مشرک رہتا ہی نہیں ہے۔ یہ رسول اللہ کا ذکر کرنا، مبارک ہو رسول اللہ کے ذکر کی محفل میں آنے والوں، میں مبارک دیتا ہوں ان جوانوں کو، ان خوبصورت جوانوں کو، خوبصورت سنگیوں کو جنہوں نے اس خوبصورت محفل کا انعقاد کیا۔
خوبصورت محفل سجائی ماشاءاللہ، عظیم و شان اجتماع ہے رسول اللہ کا ذکر کرنے والوں کا، رسول اللہ کا ذکر کرنے والوں کا۔ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر میرے کہیں پر دو غلام بھی ملیں آپس میں، اکٹھے ہوں، مجھے یاد کریں، میرا ذکر کریں، مجھ پر درود و سلام بھیجیں، مجھ پر درود و سلام بھیجیں، وہ الگ بعد میں ہوتے ہیں، رب کریم ان کے گناہوں کو پہلے معاف فرما دیتا ہے، رب کریم ان کے اوپر اپنی رحمتوں کے دروازوں کو پہلے کھول دیتا ہے۔ تو جب اتنی خوبصورت تعداد میں، اتنی خوبصورت تعداد میں رسول اللہ کے غلام اکٹھے ہوں تو اس کا کیا ہی کہنا، اس کا کیا ہی کہنا، اور اکٹھے بھی ہوں تو اس غلام کے یاد میں جو رسول اللہ کے پیارے ہیں، جن کو سرکار نے وہ صدیق اکبر افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر، وہ حضرت صدیق اکبر، وہ حضرت صدیق اکبر کہ حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں، حضرت عمر فاروق ارشاد فرماتے ہیں کہ ابو بکر سے افضل اس امت میں کوئی نہیں، انبیاء کے بعد ابو بکر سے افضل کوئی نہیں، اور اگر ابو بکر سے افضل انبیاء کے علاوہ کوئی کسی کو کہے گا تو وہ زیادتی کرے گا، وہ زیادتی کرے گا، وہ جھوٹ بولے گا، اور اس کی سزا بھی وہی ہے جو کسی جھوٹے کی سزا ہوتی ہے، اس کی سزا بھی وہی ہوگی جو ایک جھوٹے کی سزا ہوتی ہے، جو ایک جھوٹے کی سزا ہوتی ہے۔ ہمیں نظر آتا ہے وہ صدیق اکبر کہ سرکار نے جن کو سب صحابہ کا امام بنا کر، یہ جملہ میں نے پہلے بھی کچھ ایک آدھ خطاب میں یہاں پر بولا کہ جن کو سرکار نے سب صحابہ کا امام بنا کر، ثانی کا لقب عطا فروا کر، اپنا جانشین بنا کر اپنے مسلے پر کھڑا کیا، اپنے مسلے پر کھڑا کیا، سب صحابہ کا امام بنایا اور اپنے مسلے پہ کھڑا کیا، اور بتا دیا کہ جیسے معراج کی شب رب کریم نے سب نبیوں کو صفوں میں کھڑا کیا، میرے نبی کو امام بنایا، میرے نبی کو امام بنا کر بتا ڈالا کہ سب نبیوں میں محمد الرسول اللہ سب سے افضل ہے، ویسے ہی صدیق اکبر کو سرکار نے مسلح امامت پہ کھڑا کیا، سب صحابہ کو مقتدی بنایا اور بتا ڈالا کہ جیسے میں نبیوں میں سب سے اونچا، ویسے ابو بکر صحابہ میں سب سے اونچا، جیسے میں نبیوں میں سب سے اونچا، ویسے ابو بکر صحابہ میں سب سے اونچا ہے، جیسے میں نبیوں میں سب سے افضل ہوں، جیسے میں نبیوں میں سب سے افضل ہوں، ویسے ابو بکر صحابہ میں سب سے افضل ہے، ابو بکر صحابہ میں سب سے افضل ہے۔ ہمیں نظر آتا ہے حضرت حسان بن ثابت ہیں، سرکار کے شاعر ہیں، سرکار کی نعت کہنے والے ہیں، سرکار کی شان ذکر کرنے والے ہیں، کبھی کسی اور کی شان نہیں کہی، کبھی کسی اور کی مدح نہیں کی۔ ارے ہم اگر آج کے دور میں حضور کا ذکر کرنے والے کہتے ہیں کہ میں ہوں وقف نعت گوئی، کسی اور کا قصیدہ میری شاعری کا حصہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا ذکر کرنا پسند نہیں کرتے، تو ان حضرت حسان کا عالم کیا ہوگا جو سوچ سوچ کے نہیں، رسول اللہ کو دیکھ دیکھ کے سرکار کا حسن کہا کرتے تھے، سرکار کی شانوں کو دیکھ دیکھ کے سرکار کی نعت پڑھا کرتے تھے۔ وہ حضرت حسان بن ثابت سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہیں، سرکار نے پوچھا حسان کبھی ابو بکر کی شان کہی، ابو بکر کی شان میں کبھی کچھ کہا؟ حضرت حسان نے عرض کی یا رسول اللہ بالکل کہا، آپ کا شاعر ہو اور ابو بکر کی شان نہ کہے یہ ممکن نہیں ہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ سرکار نے فرمایا اے حسان سنا مجھے ابو بکر کی شان، اے حسان ابو بکر کی منقبت سنا میں سنوں گا، ابو بکر کی شان سنا میں سنوں گا۔ ارے اگر آج کوئی صدیق اکبر کا نام سننا یا ذکر سننا پسند نہیں کرتا، پسند نہیں کرتا، تو وہ تیرے سننے یا نہ سننے کے محتاج نہیں ہے، وہ تو وہ ہے کہ جن کے ذکر کے لیے سرکار ارشاد فرماتے ہیں اے حسان کر ان کا ذکر میں سنوں گا، کر ابو بکر کا ذکر میں سنوں گا، میں سنوں گا ابو بکر کا ذکر۔ حضرت حسان نے کیا عرض کی، حضرت حسان نے عرض کی یا رسول اللہ جب آپ غار ثور میں تھے، جب آپ غار ثور میں تھے ابو بکر آپ کی بارگاہ میں حاضر تھے، ابو بکر آپ کی بارگاہ میں حاضر تھے، ابو بکر اپنی جان کا نذرانہ لے کر آپ کی بارگاہ میں حاضر تھے، یا رسول اللہ اس وقت
جب عدو گردے غار پھر رہے تھے، ابو بکر جان کا نذرانہ لے کر آپ کی بارگاہ میں حاضر تھے۔ یہ وہ وقت تھا کہ دنیا نے جان لیا کہ ابو بکر سے پیارا آپ کو اور کوئی نہیں ہے، ابو بکر سے زیادہ محبوب، ابو بکر سے زیادہ پیارا آپ کو کوئی اور نہیں ہے، آپ کو کوئی اور نہیں ہے۔ سرکار نے یہ نہیں ارشاد فرمایا کہ اے احسان تمہیں یہ پیمانہ کس نے دیا کہ تم بولو کہ یہ اونچا ہے، یہ سب سے اونچا ہے، یہ سب سے قریب ہے، یہ سب سے افضل ہے، یہ تمہیں پیمانہ کس نے دیا، یہ نہیں ارشاد فرمایا۔ سرکار مسکرانا شروع ہو گئے، سرکار نے فرمایا ہاں احسان تو سچ کہہ رہا ہے، وہ ویسا ہی ہے جیسا تو کہہ رہا ہے، تو سچ کہہ رہا ہے، تو سچ کہہ رہا ہے کہ گویا کہ مجھے ابو بکر سے زیادہ محبوب کوئی نہیں، مجھے ابو بکر سے زیادہ پیارا کوئی نہیں۔ یہ وہ ہے جس طرح میں نے پہلے کہا کہ جن کا ذکر ذکر مصطفیٰ کے ساتھ رب کریم نے جوڑا، رب کریم نے جوڑا۔ کہ ایک دفعہ سرکار نے حضرت صدیق اکبر کو انگوٹھی عنایت فرمائی کہ جا ابو بکر اس پر اللہ کا نام لکھا لا۔ حضرت صدیق اکبر گئے، اللہ کے نام کے ساتھ رسول اللہ کا نام لکھا کے لے۔ سرکار نے سوال فرمایا ابو بکر یہ تم نے کیا کیا، میں نے تمہیں اللہ کا نام لکھانے کو کہا تھا، یہ تم میرا نام کیوں لکھا لائے، یہ تم میرا نام کیوں لکھا لائے؟ حضرت صدیق اکبر نے عرض کی یا رسول اللہ، جب اللہ نے کبھی آپ کے نام کو اپنے نام سے جدا نہ کیا تو میں نے کہا ابو بکر کون ہوتا ہے آپ کے نام کو اللہ کے نام سے جدا کرنے والا، جب اللہ نے کبھی آپ کو اپنے سے جدا نہ کیا تو ابو بکر کون ہوتا ہے آپ کے نام کو اللہ کے نام سے جدا کرنے والا۔ سرکار نے ارشاد فرمایا ابو بکر یہاں تک تو ٹھیک ہے، یہ ساتھ اپنا نام کیوں لکھا لائے ہو، یہ ساتھ اپنا نام کیوں لکھا کے لائے ہو؟ حضرت صدیق اکبر قدموں میں گر گئے، عرض کی یا رسول اللہ یہ جرت میں نہیں کر سکتا۔ ابھی وہ عرض ہی کر رہے ہیں کہ جبریل امین سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ ابو بکر نے آپ کا نام نہیں لکھا، جب آپ کے نام کو اللہ کے نام سے جدا کرنا ابو بکر نے گوارا نہ کیا تو ابو بکر کے نام کو آپ کے نام سے جدا کرنا اللہ نے گوارا نہ کیا تو ابو بکر کے نام کو آپ کے نام، ابو بکر کے نام کو آپ کے نام سے جدا کرنا اللہ نے گوارا نہ کیا۔ یہ معاملہ صرف یہاں تک نہیں رہا، بلکہ سرکار جب معراج شریف سے واپس تشریف لاتے ہیں، معراج سے واپس تشریف لاتے ہیں حضرت صدیق اکبر کو مخاطب فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں ابو بکر جب میں معراج پہ جا رہا تھا میں نے دیکھا کہ ساتوں آسمانوں پر جہاں میرا نام لکھا ہے وہاں تیرا نام لکھا ہے، جہاں جہاں میرا نام لکھا ہے وہاں تیرا نام لکھا ہے، جہاں تیرا نام لکھا ہے وہاں میرا نام لکھا ہے، وہاں میرا نام لکھا ہے۔ جب ہجرت کا موقع آیا، جب سرکار مدینہ منورہ سے ہجرت فرما کر مکہ مکرمہ تشریف لے کے جا رہے، جب سرکار مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لا رہے، مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر جب سرکار مدینہ منورہ تشریف لا رہے، سرکار نے ہجرت کے لیے انتخاب فرمایا حضرت صدیق اکبر کا، امانت کے لیے انتخاب فرمایا حضرت علی کا، امانت کے لیے انتخاب فرمایا حضرت علی کا، اور رفاقت کے لیے انتخاب فرمایا حضرت صدیق اکبر کا، حضرت صدیق اکبر کا، حضرت صدیق اکبر کا۔ اب سرکار کل عالم حضرت صدیق اکبر کے گھر تشریف لے کے جاتے ہیں، دروازہ کھٹکاتے ہیں، حضرت صدیق اکبر نے لمحے میں دروازہ کھولا۔ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اے ابو بکر رات کا یہ پہر تو دروازے کے پاس کھڑا تھا، لمحے میں تو نے دروازہ کھول دیا، تو سویا نہیں، تو دروازے کے پاس کھڑا تھا۔ حضرت صدیق اکبر نے عرض کی کہ یا رسول اللہ بہت عرصہ پہلے آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ ابو بکر ہم یہاں سے ہجرت کریں گے، ہجرت کریں گے یہاں سے، یا رسول اللہ اس رات سے آج تک ابو بکر سویا نہیں کہ کہیں یہ نہ ہو کہ آپ یاد فرمائیں اور مجھے حاضر ہوتے ہوئے دیر ہو جائے، آپ یاد فرمائیں مجھے حاضر ہوتے ہوئے دیر ہو جائے، میرے نبی شانوں کے ساتھ چھپ چھپا کے نہیں، شانوں کے ساتھ اپنے محل مبارک سے نکلتے ہیں۔
شانوں کے ساتھ اپنے محل مبارک سے نکلتے ہیں، شانوں کے ساتھ اپنے محل مبارک سے نکلتے ہیں۔ جب 40 کفار نے میرے نبی کے گھر کو گھیرا ہوا تھا، 40 کفار رسول اللہ کے محل مبارک کو گھیر کے کھڑے ہیں، نظریں جما کے کھڑے ہیں کہ نکلے تو حملہ کریں گے، نکلے تو حملہ کریں گے، میرے نبی چھپ چھپا کے نہیں، شانوں کے ساتھ اپنے محل مبارک سے نکلتے ہیں، شانوں کے ساتھ اپنے محل مبارک سے نکلتے ہیں، مٹی اٹھاتے ہیں، ہوا میں پھینکی جاتی ہے۔ رب کریم فرماتا ہے، اے میرے حبیب، یہ مٹی آپ نے نہیں، یہ مجلدہ نے پھینکی ہے، یہ مجلدہ نے پھینکی ہے، یہ مجلدہ نے پھینکی ہے۔ وہ کفار اندھے ہو جاتے ہیں، رسول اللہ شان و شوکت کے ساتھ ان میں سے گزر جاتے ہیں، میرے نبی کو دیکھ نہیں پاتے، دیکھ نہیں پاتے، شان و شوکت کے ساتھ نکلتے ہیں، شان و شوکت کے ساتھ نکلتے ہیں، چھپ چھپا کے نہیں، اندھے ضرور ہو جاتے ہیں پر میرے نبی کو دیکھ نہیں پاتے۔ آج بھی میں اکثر کہا کرتا ہوں، اکثر کہا کرتا ہوں کہ ہم جب کہتے ہیں نا، ہمارے آقا اپنی محفل میں تشریف لاتے ہیں، توجہ فرماتے ہیں، ہر جگہ حاضر بھی ہے اور ناظر بھی ہے۔ ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو کہتا ہے، بھئی ہمیں نظر نہیں آتے۔ میں نے کہا، تمہارے ابا کے بیچ میں سے نکل گئے تھے، اسے نظر نہیں آئے تھے، تمہیں آج کا نظر آئے ہیں۔ تمہاری جد کے 40 احباب کھڑے ہوئے تھے، ان کے بیچ میں سے پوری برادری کھلتی سی تہاڈی بیچ میں سے نکل گئے تھے، نظر نہیں آئے تھے، تو تمہیں آج کہاں نظر آئیں گے، تمہیں آج کہاں نظر آئیں گے۔ ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار نبی کا، پوجہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے، پوجہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے۔ ہمیں ایک ایسا بھی مقام نظر آتا ہے کہ حضرت صدیق اکبر سرکار کے پاس حاضر ہے، سرکار رونق افروز ہے، ابو جہل کی بیوی گزر رہی ہے، گزر رہی ہے، حضرت صدیق اکبر نے عرض کی، یا رسول اللہ، وہ گستاخ ہے، کوئی بکواس کرے گی، کوئی گستاخی کرے گی۔ سرکار نے فرمایا، ابو بکر بے غم ہو جا، وہ مجھے دیکھ ہی نہیں پائے گی، وہ مجھے دیکھ ہی نہیں پائے گی۔ اتنے میں وہ صدیق اکبر کے پاس آتی ہے، سرکار پاس سے رونق افروز ہیں، صدیق اکبر سے پوچھتی ہے، تمہارے آقا کہاں ہیں، تمہارے آقا کہاں ہیں، تمہارے آقا کہاں ہیں، تمہارے آقا کہاں ہیں۔ تو پتا چلا، ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار نبی کا، بو جہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے، بو جہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے۔ ہمارے آقا شان و شوکت کے ساتھ وہاں سے نکلتے ہیں، شان و شوکت کے ساتھ وہاں سے نکلتے ہیں، مدینہ منورہ تشریف لے جا رہے ہیں۔ تو جب وہاں 40 کفار کے بیچ میں سے نکل گئے تھے، چھپنے کی ضرورت نہ پڑی، چھپنے کی ضرورت نہ پڑی، تو غار ثور میں بھی چھپنا مقصد نہیں تھا، چھپنا مقصد نہیں تھا، چھپنا مقصد نہیں تھا۔ اگر چھپنا ہوتا تو وہاں سے چھپ کے نکلا جاتا، باہر نکل کے چھپنا مقصد نہیں تھا۔ سرکار کے دل مبارک میں آیا ہوگا کہ ابو بکر سے پوچھا گیا، تیری خواہش کیا ہے، تو چاہتا کیا ہے، تیرے دل میں ارمان کیا ہے، تو عرض کی، کوئی اور ارمان نہیں ہے، ارمان ہے تو ایک ہے، النظر الی وجہ رسول اللہ، کہ رسول اللہ کا چہرہ ہو، ابو بکر کی آنکھ ہو۔ سرکار لے گئے ابو بکر کو غار میں، فرمایا، لو ابو بکر، کچھ اور نہیں ہے، میرا چہرہ ہے اور تمہاری آنکھ۔ جب سرکار غار ثور میں تشریف لے کے جا رہے، جب سرکار غار ثور میں تشریف لے کے جا رہے، حضرت صدیق اکبر نے سرکار کو عرض کی، یا رسول اللہ، میرے کندھوں پر سوار ہو جائے۔ سرکار کندھوں پر سوار ہو گئے۔ جب حضرت علی نے ہجرت کے موقع، جب حضرت علی نے فتح مکہ کے موقع پر عرض کی کہ یا رسول اللہ، میرے کندھوں پر سوار ہوں، سرکار نے فرمایا، نہیں علی، یہ نبوت کا بوجھ ہے، یہ تو نہیں اٹھا سکے گا، تو میرے کندھوں پر سوار ہو جا، تو میرے کندھوں پر سوار ہو گا۔ صدیق اکبر نے عرض کی، سرکار سوار ہو گئے، سرکار سوار ہو گئے۔ تو میں سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جس کے ہوتے نبوت کا بوجھ اور کوئی نہیں اٹھا سکا، اس کے ہوتے ہوئے خلافت کا بوجھ اور کوئی کیسے اٹھا سکتا تھا؟ جس ابو بکر کے ہوتے نبوت کا بوجھ اور کوئی نہیں اٹھا سکا، اس کے ہوتے خلافت کا بوجھ اور کوئی کیسے اٹھا سکتا تھا، اور کوئی کیسے اٹھا سکتا تھا۔ سرکار کے کندھوں پر صدیق اکبر کے کندھوں پر سوار ہو کے سرکار نے یہ بتا دیا کہ جس کے ہوتے ہوئے اس
کے ہوتے ہوئے نبوت کا وہ جور کوئی نہیں اٹھا سکتا، ابو بکر کے ہوتے ہوئے نبوت کا وہ جور کوئی نہیں اٹھا سکتا، اور حضرت علی کو کندھوں پہ اٹھا کے سرکار نے ارشاد فرما دیا کہ جس کو میں اٹھا دوں اس کو گرا کوئی نہیں سکتا، جس کو میں اٹھا دوں، جس کو میں اٹھا دوں، جس کو میں کندھوں پہ اٹھا کے اونچا کر دوں اس کو گرا کوئی نہیں سکتا، اس کی اونچائیوں کو زوال نہیں آ سکتا، اس کی اونچائیوں کو زوال نہیں آ سکتا۔ حضرت صدیق اکبر سرکار کو غار تک لے کے گئے، غار میں پہلے خود گئے، سرکار باہر رک گئے، سرکار باہر رک گئے، حضرت صدیق اکبر نے جا کے غار کی صفائی کی، غار کی صفائی کی، امامہ پھاڑا، سوراخ بند کیے، غار کی صفائی کی۔ جب غار رسول اللہ کے آنے کے قابل ہو گیا، جب غار رسول اللہ کے آنے کے قابل ہو گیا، صدیق اکبر نے عرض کی، یا رسول اللہ اب آپ تشریف لے آئیے، اب آپ تشریف لے آئیے۔ غار کو جب صدیق اکبر نے سرکار کے آنے کے قابل فرما دیا تو غار کو فریاد نہ کرنی پڑی، یہ بند کرا دیا، غار کو فریاد نہ کرنی پڑی کہ یا رسول اللہ تشریف لے آئے۔ جب غار کو صدیق اکبر نے سرکار کے جانے کے قابل کر دیا، صدیق اکبر نے خود عرض کی، یا رسول اللہ اب یہ آپ کے آنے کے قابل ہو گیا ہے، آپ یہاں تشریف لے آئے۔ جملوں پہ توجہ رکھنا، آج بھی اگر نبی کو دل میں بلانا چاہتے ہو، آج بھی اگر نبی کو دل میں بسانا چاہتے ہو، پہلے صدیق کو دل میں بلانا پڑے گا، پہلے صدیق کو دل میں بسانا پڑے گا۔ صدیق تمہارے دل کی گندگی کو صاف کریں گے، صدیق تمہارے دل کی گندگی کو صاف کریں گے۔ جب تمہارا دل اس قابل ہو جائے گا، جب تمہارا سینہ اس قابل ہو جائے گا کہ سرکار اس میں تشریف لے آئے، تو تمہیں بلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ابو بکر خود سرکار سے عرض کریں گے، یا رسول اللہ اب یہ سینہ آپ کے قابل ہو گیا ہے، اب یہ سینہ آپ کے تشریف لانے کے قابل ہو گیا ہے، اب اس سینہ کو مدینہ پاک بنا دیجئے، اب اس میں تشریف لے آئیے، اب اس یہی وہ غار کا وقت تھا، یہی وہ وقت تھا کہ ایک دفعہ جب حضرت ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ نے، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ نے، کہ جن کا ادب، جن کی محبت، جن کا ادب ہمارے خون میں شامل ہے، الحمدللہ ہمیں گھٹی میں ان کا ادب سکھایا گیا ہے، ان کا ادب سکھایا گیا ہے، ان کا ادب سکھایا گیا ہے۔ ان کے نام پر خالی سیاست کر کے کسی شہر میں دو تقریریں کر دینا نہیں سکھایا گیا، بلکہ الحمدللہ آخری دم تک ان کا ادب کرنا سکھایا گیا ہے، آخری دم تک ان کے قدموں سے وابستہ رہنا سکھایا گیا ہے۔ وہ حضرت عائشہ صدیقہ سرکار سے عرض کرتی ہے کہ یا رسول اللہ آپ کا کوئی ایسا غلام ہے جس کے اعمال ان تاروں سے بڑھ کر ہوں؟ سرکار نے فرمایا، ہاں میرا غلام عمر۔ حضرت مائی صاحبہ کے دل میں خیال ہی آیا کہ یہاں سرکار میرے والد کا نام لیتے، سرکار میرے والد کا نام لیں گے۔ سرکار نے فرمایا، عائشہ تو نے پوچھا تھا تاروں سے بڑھ کر، ابو بکر وہ نہیں ہے جس کے اعمال تاروں کے ساتھ تولے جائے۔ گویا کہ یہ بھی کوئی انصاف ہے کہ ابو بکر کے اعمال تاروں کے ساتھ تولے جائے۔ ارے یہ سارے اعمال ایک طرف، عمر کے ستاروں سے زیادہ اعمال ایک طرف، ابو بکر کی وہ تین راتوں میں سے ایک رات ایک طرف جو اس نے میرے ساتھ غار میں گزاری تھی، اس نے میرے ساتھ غار میں گزاری تھی۔ میرے ذہن میں سوال آیا کہ عمر کی تو ان راتوں میں، ان عبادات میں، ان اعمال میں نمازیں بھی تھی، روزے بھی تھے، حج بھی تھی، عمل خیر بھی تھی، ہر عمل موجود تھا، ہر عمل موجود تھا، مقبول عمل موجود تھے، سارے مقبول عمل موجود تھے جن پر سرکار قبولیت کی سند دے چکے تھے کہ عمر کے اعمال ان سے زیادہ ہیں، ان میں تو ہر عمل موجود تھا۔ لیکن ابو بکر نے اس رات میں کیا کر لیا؟ ابو بکر نے ایک رات میں ایسا کیا عمل کر لیا کہ سارے اعمال پیچھے رہ گئے اور ابو بکر کا وہ عمل آگے نکل گیا؟ پتہ
पता चला बस रसूलुल्लाह का चेहरा था, सिद्दीक की आग थी, सिद्दीक रसूलुल्लाह की मोहब्बत में डूब के सरकार को देखे जाए, देखते जाए, देखते जाए। मोहब्बत रसूल का ये सिद्दीक का अमल रब्बे करीम को इतना पसंद आया कि सब अमाल पीछे रह गए। अगर उमर के अमाल पीछे रह गए तो पता चला सारी उम्मत के अमाल एक तरफ और अबू बकर का रसूलुल्लाह से प्यार को देखना एक तरफ, प्यार से रसूलुल्लाह को देखना एक तरफ, मोहब्बत में डूब के सरकार को देखना एक तरफ, सरकार को देखना रब्बे करीम को पसंद आया। इसी गार में हजरत सिद्दीक अकबर ने सरकार से अर्ज की, गया रसूलुल्लाह पानी चाहिए, या रसूलुल्लाह प्यास महसूस हो रही है, पानी अता फरमाइए। सरकार ने फरमाया जाओ अबू बकर गार के उस कोने से जाकर पानी पी लो। हजरत सिद्दीक अकबर गए, पानी पी के आए, सरकार ने फरमाया अबू बकर कैसा पानी था, जो पानी पिया तुमने वो पानी कैसा लगा, कैसा पानी था? हजरत सिद्दीक अकबर ने अर्ज की या रसूलुल्लाह दूध से सफ़ेद पानी था, शहद से मीठा पानी था, कस्तूरी की खुशबू आ रही थी। सरकार ने फरमाया अबू बकर तू जानता है तूने कहाँ का पानी पिया? नहीं या रसूलुल्लाह, इरशाद फरमाए। सरकार ने फरमाया जब तूने पानी मांगा, जब तूने पानी मांगा तो रब्बे करीम ने जन्नत के फरिश्ते को हुक्म इरशाद फरमाया, एक फरिश्ते को हुक्म इरशाद फरमाया कि जा जन्नत की नहरों का पानी गार में जाके पेश कर दो कि अबू बकर को पानी पीना है। अगर हजरत इदरीस अलैह सलाम को जन्नत देखनी हो उनको यहाँ से वहाँ जाना पड़ता है, यहाँ से वहाँ जाना पड़ता है। अगर रसूलुल्लाह के ग़ुलाम हजरत अबू बकर को पानी पीना हो तो जन्नत को पेश करने वहाँ से यहाँ आना पड़ता है, वहाँ से यहाँ आना पड़ता है। मुआजना नहीं कर रहा, बस ये कह रहा हूँ कि ये शान है उनके ग़ुलामों की, ये शान है खिदमत गारों की। सरकार का आलम क्या होगा, सरकार का आलम क्या होगा, सरकार का आलम क्या होगा। अल्लाह करीम हमें सरकार के वफादारों में से रखे, अल्लाह करीम हमें सरकार के जान निसारों में से रखे, अल्लाह करीम हमें सरकार पर वैसा ही ईमान रखना नसीब फरमाए जो सहाबा का ईमान था, जो सहाबा का ईमान था, जो सहाबा का ईमान था, ताकि फिर हम सरकार की हर निस्बत का एहतराम करें, सरकार के हर निस्बत का एहतराम करें। अगर सरकार के अस्हाब हों तो उनका एहतराम करें, अगर सरकार की अहले बैत हों तो उनका एहतराम करें, उनका एहतराम करें। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार अस्हाबे रसूल, नजम है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की, नजम है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। माशाल्लाह ये खूबसूरत महफिल पर मैं आप अहबाब को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिस खूबसूरती से आपने ये महफिल सजाई। ना सिर्फ ये महफिल बल्कि पूरा दौरा ये जो चला पूरा तकरीबन 6 हफ्तों में हर रोज़ माशाल्लाह इसी तरह की खूबसूरत महाफिल का इनेकाद हुआ, खूबसूरत से खूबसूरत महाफिल का इनेकाद हुआ। आप सब अहबाब को बहुत मुबारक हो, अल्लाह करीम आप सब का रसूलुल्लाह की मोहब्बत में ये हर अमल जितना आपने किया अल्लाह करीम उसको कबूल फरमाए, अल्लाह करीम उसको कबूल फरमाए, अल्लाह करीम उसको कबूल फरमाए। और याद रखिएगा, याद रखिएगा, रसूलुल्लाह की मोहब्बत में डूब के कोई भी अमल बंदा अगर करे इखलास के साथ खालिसतन सरकार की रजा की खातिर, जैसा कि आप लोगों ने किया आज की महफिल भी और सारा दौरा, अगर कोई इस तरह इखलास के साथ सरकार की मोहब्बत में डूब के, सरकार की मोहब्बत में डूब के कोई अमल करे, इस तरह रसूलुल्लाह का जिक्र करे, फिर उसमें कोई शक नहीं होता, फिर उसमें कोई शक नहीं होता। ये ऐसा अमल है जो बंदा करता है और वह मकबूलियत का दर्जा पा लेता है, वो मकबूलियत का दर्जा पा लेता है, वो मकबूलियत का दर्जा पा लेता है। अल्लाह करीम आप सब की इन मोहब्बतों को कबूल फरमाए, आप सब की इन खूबसूरत मोहब्बतों को कबूल फरमाए। अल्लाह करीम आप सब का इतनी बड़ी तादाद में यहाँ आना, इस खूबसूरत तरीन इज्तमा को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। और माशाअल्लाह सबसे ज़्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं वो अहबाब, वो दोस्त, क्योंकि ये इस दौरे की आखिरी महफिल है। सुबह इंशाअल्लाह पाकिस्तान रवानगी है, इस दौरे की आखिरी महफिल है, तो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं वो अहबाब, मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं वो सब दोस्त जिन्होंने ये सारा दौरा माशाअल्लाह सारा दौरा, ये नौजवान दुनिया को ठुकरा के, ये सब संगी जो साथ चले दुनिया को ठुकरा के, दुनिया के कामों को ठुकरा के, दुनिया को ठुकरा के, अब हर कोई अपना अपना काम करने वाला है,
हर कोई नौकरियां करने वाला है, लेकिन उन्होंने कहा यह नौकरी बाद में, हम अपने आका के नौकर पहले हैं, हम अपने आका के नौकर पहले हैं। सब अहबाब जो साथ चले, आप बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। लेकिन याद रखना, याद रखना, जब हजरत उसैद सरकार की बारगाह में हाजिर हुए थे, एक सहाबी रसूल सरकार की बारगाह में हाजिर हुए, सरकार ने क्या इरशाद फरमाया, हजरत सवाद इब्ने कारिब जब सरकार की बारगाह में हाजिर हुए, सरकार ने उनको देखा, फरमाया मरहबा या सवाद इब्ने कारिब। हैरान हो गए, अर्ज की या रसूल अल्लाह, मैं तो पहली बार आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ, पहले आपसे कभी मुलाकात नहीं, ना आपने, ना मैंने कोई कासिद भिजवाया कि मैं आ रहा हूँ, ना कोई कासिद भिजवाया। आजकल ये पढ़ते हैं ना, फरिश्तों ये दे दो पैगाम उनको कि सईद आ रहा है या वलीद आ रहा है या फला आ रहा है, ये गाल तकीदों को अपनी शायरी के जरिए गाड़ते हैं। अरे उनको पैगाम भेजने की जरूरत नहीं है, वो तो दिल की नीयत से आगा है, वो तो नियत से आगा है। बंदा जाने का इरादा बाद में करता है, मेरे नबी को खबर पहले होती है, तो जब हजरत सवाद इब्ने कारे वहां पहुंचे, अर्ज की या रसूल अल्लाह, पहली बार आपकी बारगाह में हाजिर हुआ, आप मुझे भी जानते हैं, ना सिर्फ मुझे जानते हैं बल्कि मेरे बाप के नाम से भी वाकिफ है। सरकार ने इरशाद फरमाया, सवाद तू तो यहां पहुंच गया है, तू तो फला पा चुका है, मेरे कदमों में पहुंच गया है, लेकिन जब पहली बार तूने मेरा नाम सुना था, पहली बार तू गिरफ्तार मोहब्बत हुआ था और तूने मेरी जानिब सफ़र किया था, तो मैं तेरे हर कदम से आशना हूँ, तो मोहब्बत रसूल में दुनिया को ठुकरा के रसूलुल्लाह की मोहब्बत में निकलने वालों, याद रखना सरकार तुम्हारे हर कदम से आगा हैं, सरकार तुम्हारे हर मोहब्बत से आगा है, सरकार तुम्हारे आंसू से आगा है। जिस तरह तुमने दुनिया को ठुकरा के ये सारा वक्त रसूलुल्लाह के जिक्र में गुजारा, याद रखना वो खाली फेरने वालों में से नहीं है, इंशाअल्लाह वो अपनी शानों के मुताबिक आपको नवाजेंगे, क्योंकि आपने इस रिश्ते को भी मजबूत किया, जो आपके शेख और आपका रिश्ता है, क्योंकि कयामत के दिन, ये बाकी हर रिश्ते ने टूट जाना है, ये बाकी सब रिश्तों ने खत्म हो जाना है। माँ ने बच्चे को नहीं पहचानना, बच्चे ने माँ को नहीं पहचानना, बाप बच्चे को नहीं पहचानेगा, अपने करीबी अजीज एक दूसरे को नहीं पहचानेंगे, जिनकी खातिर बंदा दुनिया में सब कुछ करता है वो नहीं पहचानेंगे, लेकिन अगर वहाँ पर भी कोई रिश्ता कायम रहेगा तो क्या कायम, इल्ल मुत्तकीन, यह रिश्ता जो आपका मेरे शेख के साथ है, मेरे शेख का आपके साथ है, यह रिश्ता मजबूत रखो, इस रिश्ते को इसी तरह मजबूत रखो, क्योंकि यह सिर्फ यहाँ नहीं बल्कि यह वहाँ भी काम आना है, उन्हीं के साथ रिश्ता मजबूत रखो, जिन्होंने यहाँ भी काम आना है और वहाँ भी काम आना है, जहाँ दुनिया में जिनकी खातिर सब कुछ करते हो, जिन घर वालों की खातिर सब कुछ छोड़ के बैठे होते हो, दीन की तरफ नहीं आते, तरीकत की तरफ नहीं आते, किसी तरफ नहीं जा पाते, आप लोगों को नहीं कह रहा, वैसे बात कर रहा हूँ, आप लोगों को तो माशाल्लाह दोनों हाथों का सलाम है, आप लोगों का तो हाथ चूम के आपको दाद देनी चाहिए कि जिस तरह आप रसूलुल्लाह की मोहब्बत में फना होकर निकलते हो, जिस तरह आपने सब कुछ सरकार की मोहब्बत की खातिर, खूबसूरत मोहब्बत आपकी, अल्लाह करीम इस मोहब्बत को कबूल फरमाए, मैं सारा साल अपने शेख के साथ दुनिया के मुख्तलिफ मकामात पे जाता हूँ, आप अहबाब देखते होंगे इसी तरह माशाअल्लाह खूबसूरत इज्तमा होते हैं, पाकिस्तान में रोज़ाना ऐसे इज्तमात में जाना होता है कि नज़र की हद तो ख़त्म हो जाती है, एक हद निगाह ऐसी भी होती है, एक हज़रत ने मुझे बुलाया कि हज़रत मेरी मस्जिद में आए आप खताब फरमाएं, यहाँ हद निगाह तक मजमा होता है, मैं गया मस्जिद ही दो सफ़ों की, मैंने कहा भैया कहाँ ले आए मुझे, तुमने तो कहा था हद निगाह तक मजा, कैसे दो सफ़ों तो बाद दीवार है ना, हद निगाह थे ये, दो सफ़ों के बाद कुछ नज़र, ये वो वाली हद निगाह नहीं है,
یہ وہ والی حد نگاہ نہیں ہے، حقیقت میں نظر کی حد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اجتماع ہوتا ہے، بتانے کا مقصد کیا ہے، لیکن میں جہاں جاتا ہوں مجھے آپ احباب کے چہرے سامنے ہوتے ہیں، آپ احباب کا ذوق مجھے ہر جگہ یاد آتا ہے، کہ جس طرح محبت میں ڈوب کے، جس طرح رسول اللہ کی محبت میں ڈوب کے، جس طرح میں جب آپ کے ساتھ ان دو مہینوں میں مخاطب ہوا، میں نے کوئی مجمع ایسا نہیں دیکھا کہ آپ کی آنکھیں رسول اللہ کی محبت سے تر نہ ہو، آپ کے چہرے رسول اللہ کی محبت سے کھلے ہوئے نہ ہوں، آپ کے جذبات سرکار کی محبت میں آپ کو مچلنے پہ مجبور نہ کر رہے ہوں۔ یاد رکھنا، یہ سرکار کی محبت میں جھومنا بھی جو ہے نا، یہ ایمان والوں کا حصہ ہوتا ہے، یہ ایمان والوں کا حصہ ہوتا ہے۔ ارے ان کو کیا پتا جو اس پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ جب حضرت تھے ایک صحابی ہے رسول، رسول اللہ کی بارگاہ، حضرت جعفر طیار سرکار کے حکم سے نجف کے بادشاہ کے بعد جب وہاں سے واپس تشریف لائے، حضرت امیر حمزہ کی شہزادی کا جب سرکار نے حکم فرمایا کہ یہ میں آپ کو عطا فرماتا ہوں ان کی شہادت کے بعد، حضرت امیر حمزہ کی، کہ اب ان کی تربیت آپ کریں گے، حضرت جعفر طیار اٹھے اور سرکار کے گرد رقص شروع کر دیا، رقص شروع کر دیا۔ سرکار نے فرمایا یہ کیا کر رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو؟ عرض کی، یا رسول اللہ، جب میں نجف کے بادشاہ کے پاس تبلیغ دین کی خاطر گیا تھا، میں نے وہاں یہ منظر دیکھا تھا کہ جب وہ کسی پر عنایت کرتا تھا تو وہ اٹھ کے اس کے گرد رقص کیا کرتے تھے، میں نے اس وقت یہ فیصلہ کیا کہ جب یہ جھوٹے ہو کے اپنے جھوٹوں کی عنایت پہ رقص کرتے ہیں تو ہم سچے ہو کے اپنے سچوں کی عنایت پہ کیوں نہ رقص کریں۔ تو جب یہ جھوٹے ہو کے دنیا والے جھوٹوں کے نام پر اور نعروں پر ناچتے پھرتے ہیں تو ہم سچے ہو کے اپنے سچے آقا کے نام پہ کیوں نہ جھومیں، کیوں نہ جھومیں؟ جس طرح آپ سرکار کے ذکر پہ جھومتے رہے، جس طرح آپ سرکار کی سے اظہار محبت کرتے رہے، اس کی مثال بہت کم دیکھی میں نے، اس کی مثال، اس جذبے کی مثال میں نے بہت کم دیکھی۔ بالکل صاف الفاظ میں بتا رہا ہوں، جو محبت میں نے آپ کی دیکھی سرکار کے ذکر کے ساتھ، جو محبت میں نے آپ کی دیکھی اپنے شیخ کے ساتھ، اس کی مثال میں نے، جس طرح اللہ کریم نے آپ کو محبت لا جواب عطا فرمائی، اللہ کریم آپ کو اس کا اجر بھی لا جواب عطا فرمائے، اللہ کریم آپ کو اس کا اجر بھی لا جواب عطا فرمائے، اس کا اجر بھی لا جواب عطا فرمائے۔ جس طرح دنیا میں آپ رسول اللہ کی خاطر سب کچھ چھوڑ کے نکلتے ہو، محشر کے دن بھی عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم، کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول، کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول۔ یہی وہ ذکر ہے جو قیامت کے دن بھی آپ کے کام آئے گا، جو دنیا میں سب کچھ چھوڑ کے رسول اللہ کی خاطر نکلتے ہو۔ ایک دفعہ ایک صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، اگر قیامت کے دن آپ کو ڈھونڈنا ہو تو کہاں ڈھونڈوں گا؟ اس رشتے کو مضبوط کرو، کیونکہ یہ رشتہ بہت کام آئے گا۔ سرکار نے فرمایا یاد رکھنا، وہاں تمہیں گویا کہ، گویا کہ یہ ارشاد فرمایا کہ وہاں تمہیں مجھے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہوگی، میں تمہیں ڈھونڈوں گا، وہاں میں تمہیں پہچانوں گا، وہاں وہ تمہیں پہچانیں گے، وہاں وہ تمہیں پہچانیں گے، وہ تمہیں پہچانیں گے کہ یہ میرے نعرے لگاتا تھا، وہ تمہیں پہچانیں گے کہ یہ دنیا میں مجھ سے کیسے محبت کرتا تھا۔ ڈھونڈنا ہو تو تمہیں کیسے پہچانوں گا، تمہاری کیسے دستگیری کروں گا کہ میزان پہ موجود ہوں گا، میزان پہ موجود ہوں گا کہ کہیں تمہارے اعمال کا پلڑا جو ہے وہ ہلکا نہ ہو رہا ہو، اگر وہ ہلکا ہو رہا ہوا تو اپنے کرم سے اس کو بھاری کروں گا، اپنے کرم سے ہم ہلکوں کا پلہ بھاری کراتے یہ ہیں، پلہ بھاری کراتے یہ ہیں۔ پھر آب کوثر پہ، حوض کوثر پہ ہوں گا کہ اگر تمہیں پیاس لگی تو تمہیں پانی پلاؤں گا۔ وہ میدان محشر جہاں باپ بچے کو نہیں پہچانے گا، بچہ باپ کو نہیں پہچانے گا، ماں بچے کو نہیں پہچانے گی، بچہ ماں کو نہیں پہچانے گا، بھائی بہن کو نہیں پہچانے گا، جن کی خاطر آج سب چھوڑ کے رسول اللہ کے ذکر سے بھی تمہیں یہی چیزیں روکتی ہیں نا کہ نہیں گھر میں یہ ہے، گھر میں وہ ہے، وہاں تمہیں کوئی نہیں پہچانے گا، وہاں تمہیں کوئی نہیں پہچانے گا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ گھر کا خیال نہیں رکھنا چاہیے، ادھر توجہ دینا، وہ سب خیال رکھنا، یہ رسول اللہ کا حکم ہے، رسول اللہ کا حکم ہے، لیکن ان سب رشتوں کو سرکار کے رشتے کے بعد رکھو، ان سب محبتوں کو سرکار کی محبت کے بعد رکھو۔ سرکار نے ارشاد فرمایا حوض کوثر پہ ہوں گا، تمہیں جام پلا رہا ہوں گا، اپنے
پیاسے غلاموں کو جام پلا رہا ہوں گا. پھر تیسری جگہ سرکار نے ارشاد فرمائی کہ پل صراط پر ہوں گا، پل صراط پر ہوں گا کہ دیکھ رہا ہوں گا کہ کہیں میرا کوئی غلام گر نہ جائے، میرا کوئی غلام گر نہ جائے. میں نے ایک مقام پر اس کا نقشہ باندھا تھا کہ جس طرح کوئی بچہ ہوتا ہے، نیا نیا چلنا سیکھتا ہے، نیا نیا جب وہ چلنا سیکھ لیتا ہے، وہ چل رہا ہوتا ہے، ماں باپ پیچھے بیٹھے دیکھ رہے ہوتے ہیں، نظریں اس کی طرف جما کے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں گر نہ جائے، کہیں گر نہ جائے، کہیں گر نہ جائے. وہاں یہ ماں باپ تو چھوڑ دیں گے، پر وہاں تمہارے نبی، تمہارے نبی پل صراط پہ تمہیں دیکھ رہے ہوں گے کہ کہیں تو گر نہ جائے، کہیں تو گر نہ جائے، کہیں تو گر نہ جائے. ان سے وابستہ ہو، ان سے تعلق کو مضبوط کرو، جو دنیا میں بھی کہیں نہیں گرنے دیں گے، جو آخرت میں بھی نہیں گرنے دیں گے، جو آخرت میں بھی نہیں گرنے دیں گے. اللہ کریم ہم سب کو سرکار کا وفادار رکھے، ہم سب کو سرکار کا نمک حلال رکھے، سرکار کا نمک حلال رکھے. اب ہمارے شیخ کامل، وہ ہمارے شیخ کامل جنہوں نے یہ خوبصورت باغ سجایا، جنہوں نے یہ خوبصورتی کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ، ماشاءاللہ لندن کا شہر ہے اور کیا خوبصورت اجتماع ہے. اسی طرح چاہے جو شہر ہو، جو ملک ہو، جو بھی وادی ہو، وہاں رسول اللہ کے غلاموں کے دل میں رسول اللہ کی محبت ڈالی. جب رسول اللہ کے دشمن اس مشن میں متحرک ہوئے کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمدی اس کے بدن سے نکال لو، تو اللہ کریم نے ہمیں ایسے مرشد عطا فرمائے کہ اگر وہ نکالنے میں مصروف ہوئے تو یہ لوگوں کے دل میں روح محمدی ڈالنے میں مصروف ہوئے. اگر انہوں نے نکالنے کی کوشش کی تو یہ جگہ جگہ پر جا کر، جگہ جگہ پر جا کر، شہر شہر میں جا کر، ملک ملک میں جا کر، بلکہ دروازے دروازے پہ جا کر لوگوں کو روح محمدی لوگوں کے دلوں میں ڈال رہے ہیں، لوگوں کو رسول اللہ کی محبت کے جام پلا رہے ہیں، لوگوں کو رسول اللہ کی محبت کے جام پلا رہے ہیں، رسول اللہ کی محبت کے جام پلا رہے ہیں. میرے مولا خضری عمر ہو، میرے پیر کی، پیر کا آستانہ سلامت رہے، کیونکہ میرے مرشد جدھر بھی اشارہ کریں لاکھوں بگڑے ہوئوں کو سوارا کریں، ان کے در پہ ہم سارے گزارا کریں. یہ نظر کا نشانہ سلامت رہے، یہ نظر کا نشانہ سلامت رہے، یہ نظر کا نشانہ سلامت رہے. وہ شخصیت تشریف لا رہے ہیں، وہ شخصیت تشریف لا رہے ہیں، وہ نوجوان بیٹھا ہے پیچھے، انہوں نے بھی امریکہ میں ہمارے شیخ کی زیارت کر کے اسلام قبول کیا، اور بھی کچھ لوگ ایسے تھے امریکہ میں اسلام قبول کیا. میں نے جا کے پوچھا، میرے شیخ نے واعظ فرمایا، اردو میں واعظ فرمایا، تمہیں کیا سمجھ لگی جو سن کے تم نے اسلام قبول کیا؟ انہوں نے کہا، ہمیں اور کچھ نہیں پتا، ہم تو ان کے چہرے کو دیکھ رہے تھے، ہم تو ان کے چہرے کو دیکھ رہے تھے، ان کے چہرے کو دیکھ رہے تھے اور سمجھ کچھ نہیں لگ رہی تھی، لیکن ان کا چہرہ گواہی دے رہا تھا جو یہ کہہ رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں. ہمارے شیخ کے چہرے کے نور کو دیکھ کے اسلام قبول کیا. کہا، جس کا نوکر ایسا ہے اس کا مالک کیسا ہوگا، وہ مالک کیسا ہوگا. کہا کہ یہ شال ہے ان کے غلاموں کی، سرکار کا عالم کیا ہوگا، سرکار کا عالم کیا ہوگا، سرکار کا عالم کیا ہوگا. آخری بار مبارک دیتے ہوئے فیاض صاحب، عرفان صاحب، آپ سب احباب کو، ایاز صاحب کو، سب لندن کے سنگیوں کو، ہر اس شخص تک، اگر میں نام نہیں لے سکا تو میں نہیں جا سا، میں بھول سکتا ہوں پر میرے آقا بھولنے والوں میں سے نہیں ہے، جن کے لیے سجائی وہ بھولنے والوں میں سے نہیں ہے. آپ سب احباب کو بہت مبارک ہو کہ اس خوبصورت محفل کے انعقاد پر، خوبصورت اجتماع، ہزاروں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں رسول اللہ کے غلاموں کو اکٹھا کیا، سرکار کی محبت میں اکٹھا کیا، سرکار کے اصحاب کی محبت میں اکٹھا کیا، سرکار کی اہل بیت کی محبت میں اکٹھا کیا. اللہ کریم ہمیں اسی محبت میں رکھے. اب کھڑے ہو جائیے، ذکر کے ساتھ اس شخصیت کا استقبال کیجئے جنہوں نے ہمارے دلوں میں یہ محبت ڈالی، جنہوں نے ہم سب کو مدینہ منورہ کا رستہ دکھایا، جنہوں نے ہم سب بھٹکے ہوئوں کو پکڑا اور مدینہ منورہ کا نہ صرف رستہ دکھایا بلکہ ہاتھ پکڑ کے سرکار کے قدموں تک پہنچایا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، نعرہ رسال، نعرہ رسال.
رسالت، نعرہ رسال، لبیک لبیک لبیک. ہمارے شیخ کامل اپنے ارشادات سے ہمارے قلوب اذان کو منور کرتے ہیں.